इमरान भाई का नाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ECL से स्टॉप लिस्ट से निकाल दिया। आमिर फारूक साहब ने कहा ये कोई तरीका नहीं है, नाम पहले फेज़ में निकल गया। उसके बाद क्या होता है कि इमरान रियाज खान साहब जो है वो एयरपोर्ट पे जाते हैं, हम भी साथ होते हैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, और उनको आगे रोक लिया जाता है और कहा जाता है कि जी आपका नाम स्टॉप लिस्ट पे है। दो खदशात हुए, एक ये कि नाम इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर पे निकाला ही नहीं था, एक ये था कि निकाल के और दोबारा एतवार के दिन डाल दिया गया। सोमवार को अदालत जाते हैं, अदालत नोटिस करती है, मंगल को केस लगता है, हुकूमत आकर बताती है, हुकूमती वकला आकर बताते हैं कि जनाब वो आपके हुक्म पर तो अमल दरामद हो गया था, लेकिन एक और केस में इनका नाम जो है वो डाला गया। अब वो आमिर फारूक साहब जिन्होंने गैर मशरूत तौर पर उनका नाम निकाल दिया था, उन्होंने इस बार मशरूत कर दिया कि आप जाएँ वजारत दाखिला के पास, वजारत दाखिला को मुतमईन करें, उनको जो भी गारंटी चाहिए वो आप दें और फिर आप बाहर चले जाएँ। जुमे का दिन होता है, जाते हैं, सेक्रेटरी दाखिला साहब को बताया जाता है कि वो शहबाज शरीफ साहब के साथ चाइना है और कोई लिफ्ट नहीं कराई जाती। उसके बाद हम इंटर कोर्ट अपील दायर कर देते हैं आमिर फारूक साहब के ऑर्डर पर कि वो आमिर फारूक साहब जिन्होंने पहले गैर मशरूत तौर पर नाम निकाला और फिर उसके बाद उन्होंने दूसरे फेज़ में बजाय कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग करने के कि उन्होंने उनके ऑर्डर को फ्रस्ट्रेट करने के लिए एक और बोगस केस में उनका नाम स्टॉप लिस्ट पर डाल दिया गया, उन्होंने उल्टा उसी हुकूमत के हवाले कर दिया जिस हुकूमत ने रोका था। इंटर कोर्ट अपील दायर हुई, आमिर फारूक साहब वो सोमवार को नहीं लगाते, मंगल को लगाते हैं। मियां गुल हसन औरंगजेब साहब और अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के पास केस लगता है। केस लगने के बाद क्या होता है कि वो कहते हैं कि जनाब हम पहले, हाँ यहाँ पे मैं बताता हूँ, वो दोनों जजेस बुलाते हैं हुकूमती वकील को जो सामने बैठे होते हैं, उन्हें आके कहते हैं कि जी ये ज़रा आप ये वजारत दाखिला के पास गए थे, इनकी बात नहीं उन्होंने सुनी, चेक करके बताएं कि हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है। थोड़ी देर बाद केस दोबारा कॉल होता है तो हुकूमती वकील मौजूद नहीं होते। अदालत इमरान भाई से पूछती है कि आप कब तक वापस आ जाएंगे। उन्होंने कहा जी मैं 30 जून से पहले आ जाऊंगा। उन्होंने कहा हम अगली समात फिक्स कर रहे हैं, आपको हर सूरत वापस आना होगा। उन्होंने कहा मैं तो खुद कह रहा हूँ सर, आप मेरी प्रॉपर्टी अटैच करनी है, जो गारंटी लेनी है ले जा, मैंने आना वापस है। उन्होंने कहा जी हम वेव ऑफ कर रहे हैं सारी कंडीशंस, हम आपको बाहर जाने की इजाज़त दे रहे हैं। 5 जुलाई को अगली समात होगी, फिर उन्होंने खुद ही 8 जुलाई कर दी, उससे पहले आप पाकिस्तान में होने चाहिए, अगली समात पे आप हमें यहाँ पर ज़ाती हैसियत में चाहिए। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसे ही होगा। इस दौरान क्या होता है कि हमें वो कहते हैं कि आप एक बयान हल्फी लिख के ले आएँ कि अगली समात से पहले आप आ जाएंगे। हम बयान हल्फी जमा कराते हैं, इस दौरान हुकूमती वकील भाग के आ जाते हैं, वो अंदर पैगाम भिजवाते हैं जजेस को और कहते हैं कि जनाब वो वजारत दाखिला कह रही है कि हमारे पास इनको भेजें, हम गारंटी लेने को तैयार हैं। जजेस दोबारा आ जाते हैं कोर्ट रूम में, हमें वो बुलाते हैं, हमें बुला के वो कहते हैं कि आपके लिए भी बेहतर है कि आप चले जाएं वजारत दाखिला के पास, क्योंकि ये हम आपके भले के लिए कर रहे हैं कि वजारत दाखिला अगर आपसे गारंटी ले लेगी फिर वजारत दाखिला फंस जाएगी, फिर ये कोई और वारदात नहीं डाल सकेंगे, अगर ये डालेंगे तो हम इनको पकड़ लेंगे। हम जाते हैं वजारत दाखिला में कहा जाता है कि आप एक 1 मिलियन का दे दें, पे ऑर्डर दे दें और एक आप बयान हल्फी दे दें, हम दोनों चीज़ें दे देते हैं। वो हम तैयार करते हैं, फिर भाग के जाते हैं। ये पूरा प्रोसेस हम जो है ना, वो क्योंकि टाइम बहुत कम था, 12 बजे एयरपोर्ट में उन्होंने इंटर होना था लाहौर में, और उस वक्त टाइम था 5 बजे का यहाँ पे, तो टाइम का मार्जिन हमारे पास बहुत कम था। किस्सा मुख्तसर, इमरान भाई और मैं और एहतशाम अली अब्बासी साहब, हम एक और गाड़ी में बैठते हैं, हम गाड़ी चेंज करते हैं। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से हम एक और गाड़ी में बैठते हैं, आगे एक और गाड़ी चेंज करते हैं, और जिस रास्ते से वो आमतौर पे आते ही जाते हैं हम एक और रास्ता इख्तियार करते हैं। और इमरान भाई की गाड़ियों को हम 1-1.5 घंटे बाद इस्लामाबाद से निकालते हैं और उनको हम कहते हैं कि आप ऑर्डर ले आना, हम पहले निकल रहे हैं। हम गाड़ियाँ और रास्ते चेंज करके हम जब लाहौर से कुछ 40-45 मिनट पीछे थे तो इमरान भाई की फैमिली जो एयरपोर्ट पे पहुंची तो उनकी हमें कॉल आती है कि एयरपोर्ट पे चीज़ें बहुत ख़राब हैं, पुलिस बहुत ज़्यादा है, नामालूम अफराद बहुत ज़्यादा हैं, उन्होंने मास्क लगाए हुए हैं, हर गाड़ी को चेक कर रहे हैं, बहुत सख्त तलाशी हो रही है। और हमारा ये ख्याल है कि ये सब कुछ इमरान रियाज के लिए किया जा रहा है। मैं बहुत थका हुआ था, मैं सो रहा था, मैं जागा, मैंने इमरान भाई ने मुझे बताया कि ये चल रहा है एयरपोर्ट पे। मैंने कहा इमरान भाई ये, क्योंकि आखिरी 2-3 जो फ़्लाइट्स होती हैं ना, उसमें बहुत अहम पाकिस्तान की शख्सियात जाती हैं, क्योंकि वो सबसे आखिरी फ़्लाइट्स में जाती हैं और सबसे पहली उधर की जो फ़्लाइट्स होती हैं वो आती हैं उनके पास, क्योंकि एक महदूद टाइम होता है, तो वो हज के जो फ़राइज़ होते हैं अरकान उसको अदा करते हैं, बहुत कम टाइम के लिए हो जाते हैं। मैंने कहा इसलिए होगा। थोड़ी देर बाद कुछ और लोगों की कॉल आती है उनकी फैमिली से, वो कहते हैं जनाब सब कुछ आपके लिए है। फिर थोड़ी देर बाद हमें ये पता चलता है कि पुलिस ये पैगाम दे रही है कि सर हम मजबूर हैं, आपको हमें अरेस्ट करना पड़ेगा, आप एयरपोर्ट पे मत आएँ। उसके बाद क्या होता है कि हम पहुंच जाते हैं मियां अली इशफाक साहब के घर, मैं, इमरान भाई, सारे दोस्त मियां अली इशफाक साहब के घर, और बहुत से हमारे जर्नलिस्ट दोस्त, डिजिटल मीडिया के दोस्त आए हुए होते हैं। वहाँ से हम क्या करते हैं कि जो इमरान भाई की गाड़ियाँ थी उनको हम कहते हैं कि आप डायरेक्ट एयरपोर्ट चले जाएँ। इमरान भाई की गाड़ियाँ जैसे ही एयरपोर्ट पर पहुँचती हैं तो नामालूम अफराद
دیکھ کے اور خوش ہو جاتے ہیں کہ آؤ جی ہمارے دن بھر کی جو محنت ہے اس کا اب ہمیں پھل ملنے جا رہا ہے. عمران ریاض پہنچ گیا. ہوتا یہ ہے کہ اب ہم پہنچ گئے ایئرپورٹ سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر. ایک گول چکر ہے, وہاں سے ہم مڑ رہے ہیں اور اس ٹائم پوری فیملی ان کی کال کر رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ ایئرپورٹ پہ مت جائیں. میں ان کے آئی تھنک کیونکہ اتنی کالز آ رہی تھی, ان کے ماموں یا ان کے چاچو کے ساتھ میں کال پہ ہوں. ان کے ماموں ہیں فیاض صاحب, ان کے چچا ہیں سلیم صاحب, ان میں سے کسی ایک کے ساتھ میں کال پہ ہوں اور وہ شاؤٹ کر رہے ہیں کہ مت ایئرپورٹ پہ جاؤ. اور وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے وہ بھگتا ہے 142 دن, ان کی فیملی کو کرب اور اذیت سے گزری, ہم احساس نہیں کر سکتے کہ وہ کتنی مشکل سے گزرے. ان کو یہ تھا کہ دوبارہ اغوا ہو جائیں گے. میں کیا کہتا ہوں, میں کہتا ہوں گاڑی موڑ دیں یہاں سے, ہم ایئرپورٹ نہیں جا رہے. میاں علی اشفاق صاحب گاڑی موڑتے ہیں, آگے آ کے پھر ہم رک جاتے ہیں. سیکنڈز کی گیم تھی, ہمارے پاس منٹس بھی نہیں تھے. سیکنڈز میں ہم نے فیصلہ کرنا تھا کہ ایئرپورٹ جانا ہے یا نہیں جانا. عمران بھائی نے یہ معاملہ چھوڑ دیا میرے اوپر اور میاں علی اشفاق صاحب کے اوپر کہ آپ دونوں فیصلہ کر لیں کہ ہم نے جانا ہے یا نہیں جانا. آپ نے فیصلہ کرنا ہے, میں تیار ہوں. مجھے اغوا کرنا ہے اغوا کریں, مجھے گرفتار کرنا ہے گرفتار کرنے, میں جاؤں گا. احرام میں نے پہنا ہوا ہے, میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا. اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں تھا, ہم دونوں کے ہاتھ میں تھا. ہم نے ایک دوسرے سے پوچھا کیا کرنا ہے. میں نے کہا دیکھیں اگر میری ذاتی اوپینین پوچھیں, ہمیں ایئرپورٹ جانا چاہیے, ہمیں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے گرفتار کرنا ہے یا اغوا کرنا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم نہیں جاتے, کل کو عدالتیں ہمیں کہیں گے کہ ہم کہیں گے وہ ہمیں اغوا کرنے کے لیے کھڑے تھے, وہ کہیں گے آپ کے پاس کوئی آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ آپ کو اغوا کرنے کے لیے کھڑے ہوئے, تو مکر جائیں گے. میاں علی اشفاق صاحب کا بھی یہی خیال تھا. عمران بھائی پہلے خود ڈٹے ہوئے تھے کہ ہمیں جانا چاہیے, اور یہاں سے پھر ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ جائیں ایئرپورٹ پہ. ایئرپورٹ پہ جب ہم جاتے ہیں تو ہم سے آگے جو ایک گاڑی تھی اس کو نامعلوم افراد ماسک لگائے ہوئے وہ پڑے ہوئے ہیں, اس کو تلاشی لے رہے ہیں, چیک کر رہے ہیں. میاں علی اشفاق صاحب کہتے ہیں اوے ادھر آؤ, یہ بیٹھا ہے, ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ, یہ بیٹھا ہے. بس وہاں سے گیم شروع ہوئی. وہ کہتے ہیں جی گاڑی کھولیں. گاڑی لاک تھی, وہ زور سے کھولنے کی کوشش کرتے ہیں. میاں علی اشفاق تھوڑا سا شیشے نیچے کرتے ہیں. وہ انہیں کہتے ہیں کہ تم نامعلوم افراد ہو, تم پیچھے ہٹ جاؤ, وردی والے کو بھیجو. وہ کہتے ہیں پہلے پوچھا کیوں روک رہے ہو. ان کا پلان یہ تھا کہ پہلا یہ تھا کہ عمران ریاض کو, میرا یہ خیال ہے, یہ بات میں پہلے کہیں نہیں کی کیونکہ میں اس کے اوپر اپنے ویلوگ بھی نہیں کر سکا, پہلا پلان تھا عمران ریاض کو اغوا کرنا. ہوا کیا, یہ کریڈٹ جاتا ہے میاں علی اشفاق صاحب کو. جب انہوں نے 6 منٹ لیے نا, 5 سے 6 منٹ, اور شیشے نیچے تھوڑے سے کر کے انہوں نے کہا کہ پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو, بلاؤ ان کو, وردی والوں کو بلاؤ. اس دوران ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیونکہ 20-25 گاڑیاں ہمارے ساتھ تھی, لمبی لائنیں لگ گئیں, روڈ راستہ بلاک ہو گیا. سامنے انٹرنس ایک ہی تھی جس سے سب نے جانا تھا, پیچھے لمبی لائنیں لگ گئیں, اور وہ نامعلوم افراد پینک کر گئے کیونکہ ہمارے ساتھ ڈیجیٹل میڈیا کے دوست تھے, وہ سارے نیچے اترے, ویڈیوز بنانے لگ گئے. نامعلوم افراد پینک کر گئے. جب انہوں نے پینک کیا تو پھر ان کا جو بیک اپ پلان تھا وہ یہی تھا کہ اگر حالات بگڑ جاتے ہیں پھر ہم وردی والوں کو آگے کر دیتے ہیں. مجبوراً ان کو وردی والوں کو آگے کرنا پڑے, ورنہ ان کا پلان اغوا کا تھا پہلا. جیسے ہی وردی والے سامنے آتے ہیں, اور پھر اس سے پہلے انہوں نے کیا کیا کہ بندوق مارنا شروع کی اس کے اوپر, شیشے کے اوپر, اس کو توڑنے کے لیے. لیکن اس دوران وردی والے آ گئے تھے. میاں علی اشفاق نے کہا کہ اب کیونکہ وردی والے آ گئے ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے گرفتاری دینے میں. عمران بھائی اس دوران میں ان کو کریڈٹ دیتا ہوں اتنے, میں کیونکہ یہ پہلی بار میں ان کے ساتھ تھا جب وہ اس طرح سے گرفتاری دے رہے تھے, پہلی بار میں ان کے ساتھ تھا, پہلے گرفتار ہونے کے بعد ہم جاتے رہے. وہ اس دوران لبیک اللہم لبیک یہ پڑھ رہے ہیں, اور وہ یہ تسبیحات پڑھ رہے ہیں, اور ایک لمحے کے لیے ان کی آواز نیچی نہیں ہوئی, اسی وہ ایک اس کے اوپر پڑھ رہے ہیں, یہ تسبیحات پڑھ رہے ہیں. اور جب پولیس والے آتے ہیں تو وہ گرفتاری دے دیتے ہیں, اور پھر ہم سب آ جاتے ہیں میاں علی اشفاق صاحب کے گھر, پھر ہم اگلی حکمت عملی بناتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ پہلے سے پتا تھا کہ عمران ریاض کو گرفتار کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. پلان 2 تھے, پہلا پلان ان کو اغوا کرنا تھا, دوسرا ان کو مجبوراً گرفتاری ڈالنی پڑی, اور اب دونوں کیسوں میں وہ باعزت بری ہو گئے, مقدمات ڈسچارج ہو گئے, اور بہت کچھ ہمارے سامنے آ گیا ہے. وہ کرمنل ریکارڈ ہے FIR کرانے والے کا, نون لیگ کا وہ کوارڈینیٹر ہے, مریم نواز صاحب کے صاحبہ کے ساتھ ان کی تصویریں ہیں, نون لیگ کے MNAs کے ساتھ ان کی ویڈیوز ہیں, نون لیگ کا UC 246 کا وہ کوارڈینیٹر ہے. پھر ہوا کیا, ایک اس میں گواہ ڈالا ہوا تھا, اس گواہ نے ویڈیو پیغام دے دیا کہ میں حلفاً کہتا ہوں کہ میرے اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس گواہ کو جج صاحب عدالت بلاتے ہیں, وہ عدالت کے باہر پہنچتا ہے, وہ لاپتہ ہو جاتا ہے, اس کو باہر سے اٹھا لیا جاتا ہے. اس کے لیے پھر پیٹیشن کرتے ہیں حب سے بجا کی کہ اس کو پروڈیوس کیا جائے. جب عمران بھائی مقدمے سے ڈسچارج ہو گئے, اس کو بہت مارا گیا, تشدد کیا گیا ڈاکٹر ارشد کو, پھر اس کو رہا کر دیا گیا. ایک اور کیس میں جس میں گرفتار کیا گیا, اس میں ہمیں بھی گرفتار کرنا تھا. اس FIR میں لکھا گیا کہ کار سرکار میں مداخلت کی عمران ریاض نے, اور اتنی جھوٹی FIR ہے کہ عمران ریاض تو گاڑی چلا ہی نہیں رہا تھا. ہوا یہ تھا کہ جب میاں علی اشفاق صاحب گاڑی میں بیٹھے تھے اور گاڑی رکی ہوئی تھی, اور نامعلوم افراد ادھر ادھر سے مکے مار رہے ہیں گاڑی کو اور گیٹ توڑ رہے ہیں, میں نے میاں صاحب کو کہا, میں نے کہا میاں صاحب آگے جانے دیں, آگے جانے دیں.
میاں صاحب نے گاڑی چلائی تو آگے انہوں نے وہ جو ایک پلاسٹک کا وہ بیریئر ہوتا ہے نا وہ تھوڑا سا ڈریگ ہو کے آگے چلا گیا. انہوں نے کہ بیریئر توڑا فلانا ڈھینگنا اور عمران ریاض پہ کیس بنا دیا. اس گاڑی میں ہم ٹوٹل 5 لوگ تھے. انہوں نے کہا یہ 5 یا 6 لوگ تھے. انہوں نے کہا کہ عمران ریاض کا ہمیں 10 روزہ جسمانی ریمانڈ چاہیے. پولیس نے کہا اے ایس ایف کی درخواست کے اوپر وہ ایف آئی آر تھی کیونکہ اس کے ساتھ جو 5 لوگ تھے ان کو ہم نے گرفتار کرنا ہے. وہ 5 لوگ کون تھے؟ میاں علی اشفاق صاحب گاڑی چلا رہے تھے, عمران بھی ساتھ بیٹھے تھے, پیچھے احتشام علی عباسی صاحب تھے, میں تھا, شاکر اوان تھا جو رپورٹر ہے, اور ایک اشفاق صاحب ہیں جو ان کے ٹیم ممبر ہیں میاں علی اشفاق صاحب کے. ہم یہ ٹوٹل 6 لوگ گاڑی میں تھے. انہوں نے کہا عمران ریاض تو آگے 5 اور گرفتار کرنے ہیں, یہ والا معاملہ تھا. اب وہ مقدمات سے ڈسچارج ہو گئے, بری ہو گئے ایک طرح سے. اب ہم سارا فوکس ہمارا ہے کہ ہائی کورٹ میں, اور ہم یہ سارا معاملہ پہلی مرتبہ سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں.